बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आज हमारा जो लेक्चर है वो स्टडी स्टूडेंट्स के हवाले से है और आपने इसमें सीखना है कि कैसे हम अच्छे नंबर ले सकते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको स्किल बतानी है, राज बताना है, वो है प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। यकीन कीजिएगा उन बच्चों के नंबर ज्यादा आते हैं जो अपनी पढ़ाई के हवाले से इस फार्मूले को प्रैक्टिस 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 को हर जगह लगा देते हैं। कैसे? सबक याद करते हैं, अगर आप कभी कभी याद करते हैं तो सबक कभी अच्छा याद नहीं होगा। आप उसकी प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप बार बार सबक याद करने की प्रैक्टिस करते हैं, सबक जल्दी याद होने लग पड़ता है। आपकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है, आप प्रैक्टिस कीजिए, अच्छी करने की कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, एक दिन आपकी हैंडराइटिंग अच्छी होने लग पड़ेगी। आपको पेपर प्रेजेंटेशन नहीं पता, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, एक दिन आपका पेपर दिखेगा, अच्छा लगेगा, पेपर चेक करने वाला टिक लगाएगा, आपको 100 आउट ऑफ 100 नंबर देगा। वजह क्या है? आपने प्रैक्टिस की थी और उस प्रैक्टिस की वजह से आपके पास रिजल्ट आने लग पड़ा। आपकी मेमोरी का प्रॉब्लम है, सबक याद नहीं रहता, रिटेन नहीं होता। बड़ा आसान सा कुलिया है, आप याद कीजिए, याद कीजिए, याद कीजिए, आपके मेमोरी के मसल एक्टिव हो जाएंगे। वो एक्टिव होंगे, आप बड़ा बड़ा लेसन, बड़ा बड़ा डाटा, बेशुमार चीजें याद करने लग पड़ेंगे। आप सबक पढ़ते हैं, एक पैराग्राफ पढ़ते हैं, थक जाते हैं। प्रैक्टिस कीजिए, आप एक दिन ऐसा आएगा। मेरा कल एक लेक्चर है, अंदाजा कीजिएगा, अभी मैंने जाके पूरी किताब 310 सफ़ों की खत्म करनी है। पूरा लेक्चर तैयार करके पूरी किताब पे मैंने कल लेक्चर देना। अभी तक मैंने किताब को हाथ नहीं लगाया। मेरी इतनी अच्छी प्रैक्टिस हो चुकी है कि सिर्फ 4-5 घंटों में 300-400 सफ़ों की किताब को मैं खत्म कर देता हूं, समझ भी लेता हूं। कैसे? प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। हजूरी वाला, आप टेस्ट देते हैं, टेस्ट सेशन आता है, जितने ज्यादा टेस्ट देते हैं, टेस्ट देने का बुनियादी मकसद ये होता है प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। जो बच्चा 60-70 टेस्ट देके बोर्ड के एग्जाम में बैठता है, 6-8 पेपर कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन जो बच्चा डायरेक्ट पेपरों में बगैर प्रैक्टिस के बैठ जाता है, क्वेश्चन पेपर आता है, लाइन लगाता है, आंसर लिखने लगता है, जवाब लिखने लगता है, हाथ कांपता है। वजह क्या है? प्रैक्टिस नहीं की हुई। आज का सबसे बड़ा राज ये है कि वो बंदा जो रोज प्रैक्टिस करता है, रोज एफर्ट करता है, रोज अपने आप को तैयार करता है, वो एक दिन बड़ा चैंपियन बन जाता है। मोहम्मद अली कले की मिसाल है, ही वाज अ बॉक्सर, वर्ल्ड चैंपियन। एक दफा वो रेसलिंग होती है, रेसलिंग में जैसे ही वो रिंग में उतरता है, बॉक्सिंग सॉरी, और उस रिंग में उतरते ही पहला पंच लगाता है अपने ओपोनेंट को, उसके मुंह पे लगता है, वो जमीन पे गिरता है, रेसलिंग उसी वक्त जीत जाता है। सहाफी आता है, माइक आगे करता है और एक सवाल करता है। सवाल ये करता है, मोहम्मद अली कले, आज तुम्हें जो इनाम मिला है वो लाखों डॉलर है, ये बताओ एक पंच से लाखों मिल जाता है? मोहम्मद अली कले बड़ा खूबसूरत जवाब देता है। वो कहता है, इस पंच को बनाने के लिए मैंने 21 साल प्रैक्टिस की है और आज ये पंच छूता है तो बंदा नीचे गिर जाता है। हुजूर वाला, नंबर लेने के लिए प्रैक्टिस होती है। नंबर लेना एक आर्ट है, एक टेक्निक है, और अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की, आप पेपर अच्छा प्रेजेंट नहीं करते, आपकी हैंड राइटिंग स्पीड अच्छी नहीं है। मुझे आज भी याद है, अब तो बड़ा मुश्किल हो गया क्योंकि एक अरसे से प्रैक्टिस नहीं कर रहे, लिखने की नहीं कर रहा मैं प्रैक्टिस ज्यादा। आर्टिकल्स, कॉलम्स लिखने होते हैं, जल्दी लिखे जाते हैं। किसी जमाने में स्टूडेंट लाइफ में मुझे याद है कि मैं टीचर से सीखा, मैंने, हमें टीचर बड़े अच्छे मिले, वो टेक्निक्स में आज वीडियोस में सिखाता हूं। उन्होंने कहा, यार हमेशा स्टॉप वॉच को घड़ी रख के अपनी स्पीड चेक करो कि आधे घंटे में कितनी शीटें लगाते हो। मैंने उन्हें जाके बताया, सर कि आधे घंटे में तो एक शीट भी मुकम्मल नहीं होती। उन्होंने कहा, बेटा प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। कुछ दिन बाद मैं आया, मैं कहा, सर 2 शीटें लगने लग पड़ी। दे अगेन से प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। मुझे आज भी याद है, मेरी जिंदगी के एक ऐसे इम्तिहान थे जिसमें मैंने 2-2.5 घंटे में 38 शीट्स लगाई और उसकी सिर्फ वजह यह थी प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। दुनिया के किसी शोबे का आप चैंपियन देख लें, स्पोर्ट्स में, एथलीट्स में, स्विमिंग में, नंबर लेने में, बिजनेस में, काम में, कारोबार में, इदारे चलाने में, किसी काम में, उस बंदे ने प्रैक्टिस इतनी की होती है कि परफेक्शन आने लग पड़ती है। 100% परफेक्ट अल्लाह की जात। इंसान नियर टू परफेक्शन जा सकता है, करीब करीब जा सकता है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो यकीन करें, पेपर चेक करने वाला नंबर काट ही नहीं सकता। पेपर सामने आता है, आपकी तस्वीर नहीं आती, एकेडमी का नाम नहीं आता, स्कूल का नाम, कॉलेज का नाम, यूनिवर्सिटी का नाम नहीं आता। पेपर बोलता है कि जिसका ये पेपर है उसने पूरा साल प्रैक्टिस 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 की है, और जिसने प्रैक्टिस की है उसके नंबर जरूर आते हैं। खुदारा ये जरूर कीजिए कि आज से अपनी पढ़ाई से जुड़ी जितनी चीजें हैं उनमें प्रैक्टिस कीजिए। आपको मैथ मुश्किल लगता है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। केमिस्ट्री मुश्किल लगती है, रोज प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। हैंड राइटिंग आपकी स्पीड अच्छी नहीं है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस।
ایک دن ہینڈ رائٹنگ اچھی ہو جائے گی, ایک دن نمبر آنے لگ پڑیں گے. خدارا ہر ٹیسٹ میں اس طرح پیپر دیا کرو جیسے بورڈ کا پیپر ہے, کیونکہ وجہ یہ ہے جو پریکٹس کر رہا ہے, جو چھوٹے سے میدان کو سمجھ کے کھیل رہا ہے کہ یہ بڑا میدان بنے گا, ایک دن وہ بڑے میدان میں اترے گا, چیمپئن بن کے باہر نکلے گا. لیکن جو چھوٹے میدان میں ونر کی طرح نہیں کھیل رہا, چھوٹے ٹیسٹ کو اچھے طریقے سے نہیں دیتا, وہ بورڈ کے پیپروں کو بھی اچھے طریقے سے نہیں دے سکے گا. سو پریکٹس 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 کا بنیادی اصول ہے ڈٹرمنیشن کے ساتھ پریکٹس کیجیے, دل نہ ہاریے. اللہ کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا, اللہ کسی کی کوشش کو ضائع نہیں کرتا, اللہ کسی کی ایفرٹ کو ضائع نہیں کرتا. اگر آپ روز تھوڑا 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 کرتے کرتے آگے بڑھتے جائیں گے, ایک دن یہی کورس مکمل ہو جائے گا, اسی کورس کی ریویژن ہو جائے گی, اسی کورس کے ٹیسٹ ہوں گے, اور پھر آپ بورڈ کے پیپر دیں گے. انہی کتابوں سے, انہی دنوں سے, اسی محنت سے, انہی کاپیوں کو کالا کرنے سے ایک دن آپ بورڈ میں ٹاپ بھی کر سکیں گے. اگر آپ پریکٹس کرتے ہیں, آپ کا اعتماد ہائی ہوگا, سیلف کانفیڈنس کا لیول ہائی ہوگا, آپ میں سیٹسفیکشن ہوگی. کوئی مسئلہ نہیں, پیپر ہی ہے نا, پورا سال میں نے اتنے دیے یہ بھی دے لوں گا. سیکنڈ, آپ کی کورس پہ کمانڈ ہوگی. تھرڈ, آپ کسی کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے, گیس پیپر چیٹنگ, ادھر کروا دو, مجھے کروا دو, یہ سوچیں گے بھی نہیں. آپ کو پتا کہ میں نے کس پہ یقین رکھنا ہے, پریکٹس پریکٹس پریکٹس, یعنی محنت, اپنی کوشش. جو بندہ, ذرا سنیے گا, آخری جملہ ہے, جو بندہ پوری محنت کر کے کہتا ہے میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے, وہ ایمان رکھے کہ اللہ ہی کافی ہے. مسنگ تھی, جس کو میں آج بھی مسنگ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اداروں میں یہ بات نہیں کی جاتی. پہلی بات مسنگ یہ تھی کہ ہمیں کوئی یہ نہیں بتاتا کہ زندگی میں آگے بڑھنے یا کامیاب ہونے کے لیے پیشن اور پروفیشن ایک ہونا چاہیے. صرف ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, بیوروکریٹ بننا یہ کافی نہیں ہے. آپ کو کبھی رک کے اندر جھاتی مارنی چاہیے اور تلاش کرنا چاہیے کہ اللہ نے مجھے کس کام کے لیے بنایا. میری زندگی میں زگ زیگ رہے, میں نے ایک دو بار کوئی جاب کرنے کی بھی کوشش کی, UET سے بھی میں پڑھا, لیکن آپ کو ایمانی قرآنی بات بتاؤں, اگر میں انجینئر ہوتا تو میں دنیا کا ناکام ترین انجینئر ہوتا. اگر میں کسی اور فیلڈ میں چلا جاتا تو ادھر میں ناکام ترین انسان ہوتا. میرے ایک پورے بیچ میں 105 ہم دوست تھے 2000 کیمیکل میں, اور 105 میں سے ایک انتقال فرما چکے ہیں, 104 زندہ ہیں اس وقت, اور ہم سب کا رابطہ ہے واٹس ایپ اور سوشل میڈیا کی وجہ سے. ان سب سے میں جب کہ سوال پوچھتا ہوں واٹس ایپ پہ, کھانوں پہ, لنچ پہ, ڈنر پہ جب ہم ملتے ہیں, اور میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ میں سے سیٹسفائی کتنے ہیں, تو آپ کی اطلاع کلیئر سے 99.9% سیٹسفائی نہیں ہے. انجینئر ہونے کے باوجود اس وقت وہ پلانٹس کے ہیڈ بھی ہیں, ان میں سے کئیوں کی سیلری 10 لاکھ سے زیادہ بھی ہے, سیٹسفائی نہیں ہے. سیٹسفائی کیوں نہیں ہے؟ پیشن کچھ تھا, پروفیشن کچھ اور بن گیا. پیشن پروفیشن کے ڈفرنس کی وجہ سے آپ کی زندگی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. میں جب زمانہ طالب علمی میں تھا, اردو کی کتاب میں غالب کے خطوط ہوا کرتے تھے, وہ خط والا زمانہ تھا, تو خط میں نے غالب کا ایک خط پڑھا جی. اس غالب کے خط میں ایک جملہ تھا جو آج اس دن پہ پورا اترتا ہے. غالب کہتے ہیں دنیا کا خوش نصیب انسان وہ ہے جس کا ذریعہ معاش اور شوق ایک ہے. دوسرا جملہ غالب کہتے ہیں کام انسان کو تھکاتا ہے, محبت انسان کو تھکاتی نہیں ہے. اگر آپ کو کام سے محبت ہے آپ تھکتے نہیں ہیں. ہمارا پرابلم یہ ہوتا ہے ہم ٹرینڈز دیکھتے ہیں, لوگ کیا بن رہے ہیں, ڈاکٹر بن رہے ہیں, ڈاکٹر بن جاؤ, انجینئرز بن رہے ہیں, انجینئر بن جاؤ. ہم کبھی بچے سے رک کے پوچھتے نہیں ہیں کہ بھائی تم نے بننا کیا ہے. ہم کبھی اس سے پوچھتے نہیں یار تیرا دل کی کہندا ہے. دنیا کے بڑے بڑے دانشور اسکالرز یہ کہتے رہے, اقبال سیز دیٹ اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. میں جب اس شعر کو لیتا ہوں تو میں اسے سیلف ایکچولائزیشن پہ لیتا ہوں کہ یہ خود شناسی کا سفر ہے. اقبال کہتا ہے اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. سراغ زندگی وہی ہے جو اللہ نے آپ کے دل میں میسج ڈالا, کرنا آپ نے کیا ہے. آج ہم سنتے نہیں ہیں, یہ دریافت نہیں کرتے. بلے شاہ سے اپنے اندر جھاتی مار. سلطان بہو فرماتے ہیں کہ تیرے اندر آب حیاتی ہو. یہ آب حیاتی کیا ہے؟ وہ آپ کا پیشن ہے, جس پیشن کے ساتھ آپ پیدا ہوئے ہیں. امام مالک کا جملہ مجھے یاد آتا ہے, آپ کہتے ہیں انسان واحد مخلوق ہے جس کی دو پیدائشیں. ایک پیدائش ہے ماں کے پیٹ سے دنیا میں آ جاتا ہے, دوسری پیدائش کا دن ہے جس دن وہ دریافت کرتا ہے میں دنیا میں آیا کیوں. اگر آپ سیلف ایکچولائزیشن کی طرف جاتے ہیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ پیشن پروفیشن ایک ہونے سے آپ کی کارکردگی زیادہ اچھی ہو جاتی ہے. سو ٹرینڈز کو فالو نہ کریں. آپ کو میں ٹرینڈز کی بات ایک بتانا چاہوں گا. اس وقت میڈیکل انجینئرنگ کا ٹرینڈ جو بنانے والے پرائیویٹ ادارے ہیں وہ پیسہ کما رہے ہیں, آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا.
یہ انٹری ٹیسٹ کے اشتہار لگانے والے ادارے، ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے لیکن یوتھ کو فائدہ کوئی نہیں ہو رہا. انہوں نے صرف سب کے دماغوں میں برانڈنگ ڈال دیا، ڈاکٹر نہ بنے تو فوت ہو جائیں گے، انجینئر نہ بنے تو ناکام ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے. فیلڈز دنیا میں 422 ہیں اس وقت، اور آپ کی اطلاع کلیئرز ہے جو ماڈرن فیلڈز آ رہی ہیں اس میں پیسہ زیادہ ہے. آپ کو ینگ اتنے انٹرپرینورز ملیں گے، مجھے بچے ملتے ہیں 22 23 24 سال عمر ہوتی ہے، آئی ٹی کے ذریعے کروڑوں روپے کما رہے ہوتے ہیں اور حلال کما رہے ہوتے ہیں. ہمیں کسی نے بتایا نہیں ہے، ہمیں کسی نے بتایا نہیں بلاگنگ کے ذریعے کمایا جا سکتا ہے، ہمیں کسی نے بتایا نہیں انٹرنیٹ کے ذریعے کمایا جا سکتا ہے، ہمیں کسی نے گائیڈ نہیں کیا کہ دنیا میں فیلڈز کتنی ہیں.